نقشاری کچھ ایسا شہر کی تیری گلیوں کا نقشاری کچھ ایسا ہے، خلد بھی ہے مشتاق زیارت جلوہ بھی کچھ ایسا ہے، خلد بھی ہے مشتاق زیارت جلوہ بھی کچھ ایسا ہے، دل کو سکون دے آنکھ کو ٹھنڈک روزہ بھی کچھ ایسا ہے، دل کو سکون دے آنکھ کو ٹھنڈک روزہ ہی کچھ ایسا ہے، فرش زمین پر عرش بنی ہو لگتا ہی کچھ سبحان اللہ، عرش زمین پر عرش بنی ہو لگتا ہی کچھ ایسا ہے، ان کے در پر ایسا جھکا دل اٹھنے کا ہوش نہیں، ان کے در پر ایسا جھکا دل اٹھنے کا اب ہوش نہیں، اہل شریعت ہیں سکتے میں سجدہ ہی کچھ ایسا، اہل شریعت ہیں سکتے میں سجدہ ہی کچھ ایسا، ان کے در پر ایسا چکا دل اٹھنے کا اب ہوش نہیں، اہل شریعت ہیں سکتے میں سجدہ ہی کچھ ایسا ہے، لوح و قلم یا عرش بنی ہو سب ہے ان کی سائے، بے شک لوح و قلم یا عرش بنی ہو سب ہے ان کے سائے میں، میرے بے سایہ آقا کا سایہ ہی ہے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، بے سایہ آقا کا سایہ ہی ہے، سبحان اللہ، عرش مولا سر پہ اٹھائے گا، دائر سدرہ آنکھ لگائے، عرش مولا سر پہ اٹھائے دائر سدرہ آنکھ لگائے، پتھر بھی قسمت چمکائے دروازے پچھائے، پتھر بھی قسمت چمکائے ستے نبی ہے پشتے نبی، ستے نبی ہے پشتے نبی پر اور سجدے کی حالت، ستے نبی ہے پشتے نبی پر اور سجدے کی حالت ہے، آقا نے تسبیح پڑھا دی بیٹا ہی کچھ اور سجدے کی حالت ہے، آقا نے تسبیح بڑھا دی بیٹا ہی کچھ ایسا ہے، بیٹا ہی کچھ ایسا ہے، رب کے سوا دیکھا نہ کسی نے فرشیوں کی عرشی، رب کے سوا دیکھا نہ کسی نے فرشی ہوں یا عرشی ہوں ان کی حقیقت کے چہرے پر پردہ نہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، رب کے سوا دیکھا نہ کسی نے فرشی ہوں کی عرشی ہوں ان کی حقیقت کے چہرے پر پردہ نہیں، کچھ ایسا ہے، ہم ہیں یہاں جمشید و سکندر اس میں کیا ہے رانی، ہم ہیں یہاں جمشید و سکندر اس میں کیا ہے رانی ہے، ان کے غلاموں کا اے اختر رتبہ ہی کچھ ایسا ہے، ان کے غلاموں کا اے اختر رتبہ ہی کچھ ایسا ہے، کچھ ہے حضرت جواب سنگی زیدود والله رسالت و رسالت شیخ انجام یقین کچھ ہے، اللہ